وہاں تک دعوت دے آؤ، بلکہ سمندری راستوں سے سفر کرنے کی فضیلت بتلائی ہے، مردوں کے لیے بھی عورتوں کے لیے بھی. یہ بھی سن لیجو آج، مردوں کے لیے بھی عورتوں کے لیے بھی، کیونکہ جو ذمہ داری اس کام کے کرنے ہیں مردوں کی ہے، خدا کی قسم بعینہ بغیر کسی فرق اور بغیر کسی درجے کی کمی کے وہی ذمہ داری عورتوں کی بھی ہے. برابر جو ذمہ داری اس کام کے کرنے کی مردوں کی ہے وہی ذمہ داری خدا کی قسم عورتوں کی ہے. کیونکہ آپ نے فرمایا کنتم خیر امت، امت مردوں کو نہیں کہا جاتا، بلکہ امت بھی امت میں داخل ہے، عورت بھی امت میں داخل ہے. امت عورتیں امت سے الگ نہیں ہیں. یہ کہنا ہے کام مردوں کا ہے عورتوں کا نہیں ہے. کون ہے جو اس المعروف اور نہی منکر کی ذمہ داری سے امت کی عورتوں کو مستثنی کر دے؟ ہو ہی نہیں سکتا، ممکن ہی نہیں ہے. امت ہے امت، امت مردوں کو نہیں کہتے. امت عورت اور مرد، اور عورت مرد اور بچہ تینوں مل کر امت ہیں، تینوں مل کر امت ہیں.